امام خمینی کے انتقال پر چار مصرے ہوئے تھے، وہ عرض کر رہا ہوں کہ کیا ہے کہ رخ سے پردہ جو اٹھاؤ تو مزہ آ جائے، رخ سے پردہ جو اٹھاؤ تو مزہ آ جائے، اپنا جلوہ جو دکھاؤ تو مزہ آ جائے۔ لاکھوں صدام ہیں، اب کوئی خمینی بھی نہیں، لاکھوں صدام ہیں اب کوئی خمینی بھی نہیں، ایسے ماحول میں آؤ تو مزہ آ جائے۔ لاکھوں صدام ہیں اب کوئی خمینی بھی نہیں، ایسے ماحول میں آؤ تو مزہ آ جائے۔